سيك الهجة بن الحسن العسكري عليه السلام صلوات صلوات عليه وعلى بيه في هذه الساعات وفي كل ساعة من ساعات الليل والنهار ولي وحافظ وقائد وناصر ودليل باين تتسكنه ورزقاتهم وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صلي على محمد وآل محمد واجل فرج آل محمد صلوات دور ذهنوں سے تیرگی کر لو ذکر حیدر سے دل لگی کر لو جی رہے ہو اگر بغیر حب علی سے اچھا ہے خودکشی کر لو حاضر جا حیدری اللہ تعالیٰ سلامت رکھے میرے بھائیوں مولا صبر جمیل عطا فرماوے بلا بلا عمر گمی صاحب دے مالک درجات بلند فرماوے امین آکھو یار مالک انہیں درجات بلند فرماوے ان بھائیاں نو مولا اپنی پناہ اچھ رکھے اتفاق پیار عطا فرمائے یقیناً قرب جناب سیدہ اچھ حسن قرب امام حسین علیہ السلام اچھ حسن پاک سیدہ دی وکالت پاک مرشد علی دی وکالت کر دیاں زندگی گزر گئی تو جناب دی زیارت واسطے حاضر ہوں علی کا چہرہ لہد میں اتر کے دیکھتے ہیں بالکل بھی کوئی احسان نہیں یا کوئی بھی بات نہیں ہے دونوں دی مہربانی ہے اور لفظ استعمال کر کے ان بھائیوں میرے میرا فرض ہے بلکہ واجب نہیں اوجب بھائی آنا تے تھوڑے دکھے جیسی شریک ہیں جی ساڈی شیعہ قوم دا ایک بہت بڑا اثاثہ علی کا چہرہ لحد میں اتر کے دیکھتے ہیں پھر سنو علی کا چہرہ لحد میں اتر کے دیکھتے ہیں جو زندگی میں نہ دیکھا وہ مر کے دیکھتے ہیں شکریہ علی کا چہرہ مولا صلی اللہ علیہ وسلم ترقیاں دے گھرا وستے رہو علی کا چہرہ لحد میں بہت شکریہ سارے عبادت کرنا ہاتھ اچھا ہے علی کا چہرہ لحد میں اتر کے دیکھتے ہیں جو زندگی میں نہ دیکھا وہ مر کے دیکھتے ہیں نجات مانگے گی امت تو یہ کہیں گے نبی رکو علی سے ذرا بات کر کے بہت شکریہ جی جڑے نہیں بولے انہوں کا اپنا نصیب ہے جڑا بول سکتا ہے اچھا ہے دری نجات مانگے گی امت نجات مانگے گی امت بسم اللہ تو یہ کہیں گے نبی رکو علی سے ذرا بات کر کے دیکھتے ہیں تھوڑی جی ٹف ہے لیکن بات ضرور کر دیں یہ کوہ طور نجف ہے یہ کوہ طور نجف ہے نظر جھکا کے چلو یہ کوہ طور نجف ہے نظر جھکا کے چلو یہاں پہ حضرت موسیٰ بھی ڈر کے دیکھتے ہیں شکریہ بھائی جڑے بندے پہنچ گئے جڑے رہ گئے انہیں نصیب ہے چلو اگلی گل بھی پڑھیے ہاتھ اچھا ہے ذریعہ کربلا دا میدان ہاتھوں میں علمدار کے تلوار نہیں ہے کربلا اچھا ہاتھوں میں علمدار کے تلوار نہیں ہے سائیں جی لڑنے کو مگر کوئی بھی تیار نہیں ہے بازو بھی کٹائے مگر چھوڑے نہ دریا حیدر کا یہ بیٹا ہے فرار نہیں ہے آدمی دا ہاتھ اچھا حیدر حیدر کا یہ بیٹا ہے فرار نہیں ہے دل کر دے داد بھی اپنے آپ نو دیواں تے سطر بھی پڑھا کوئی ایڈی پسند ہے سطر حیدر کا یہ بیٹا ہے فرار نہیں ہے ایک بچے کا ایک بچے کا ایک بچے کا میدان میں ہس کر چلے آنا کیا شام کے حاکم یہ تیری ہار نہیں ہے ان سلام ہے جدہ ہاتھ اٹھا ہے بڑا سلام ہے جدہ دارن سلام ہے ہاتھ اٹھا ہے دری ایک بچے کا میدان میں زندگی ہونے ایک بچے کا میدان میں ہس کر چلے آنا کہ شام کے حاکم یہ تیری ہار نہیں ہے
ایک بچے کا میدان میں ہس کر چلے آئے کیا کہنے توڑے سنن دے کیا کہنے توڑی سماد دے بی بی پاک تو نے اس طرح تا فرماوے جناب سیداد صدقہ قبلہ دے مولا درجات بلند فرماوے یقیناً بلندن ملک اور بلندت انہاں نوں شہزادیاں مولا اپنی پناہ چ رکھے ایک ازائی کاروان ہے انہاں دے اپنے ویڑے دا جڑا بوئے بوئے جا کے ذکر شبیر علیہ السلام کر دین مولا انہاں نوں اپنی پناہ چ رکھے میں ایک مثال دینا جے سمجھ آ جائے وہ جڑا بقایا امام حسین والے پاسے رہ گیا نا قبلہ دا ہاں جڑا بقایا رہ گیا وہ دی صورت وچ موجود موجود ہیں جی اللہ انہاں نوں ہور ترقیاں دے کیونکہ جڑا بقایا ذاکر بندے نہیں جمدے کیڑا کریم ہے جڑا جہان دی مزدوری چھڑا کے اپنے محکمے وچ بھرتی کر رہا ہے میں سب کے جہاں جڑا بستر چھڑا کے جنت دیندا نا اس نوں حسین اللہ چلو قصیدہ سنائیے جناب بڑی منفرد جی بات ایک سونی صلوات میرے حسین دی ذات تلاوت فرماؤ جی بندے ڈھیر ہو یار کوشش کرو سارے صلوات پڑھی جاوے جی ایک سمجھ نہ آئے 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 ہوں کہڑی سادہ جی بات ہے سمجھ نہ ایک پاس ہو جو دونوں سمجھ نہ آئے سمجھ نہ آئے بیٹی نبی کی سمجھ نہ آئے سمجھ نہ آئے سمجھ نہ آئے بیٹی نبی کی سمجھ نہ آئے ہاں سمجھ نہ آئے بیٹی نبی کی سمجھ نہ آئے سمجھ نہ آئے بیٹی نبی کی سمجھ نہ آئے ہاں سمجھ نہ آئے بیٹی نبی کی سمجھ نہ آئے کسے معلوم ہے کیا سیدہ ہے کسے معلوم ہے کیا سیدہ ہے رسالت کا سہارا سیدہ ہے رسالت کا سہارا سیدہ ہے میں ویکھو گے جناب میں ویکھو گے سیدہ ہے رسالت کا سہارا وہ جس کے واسطے دنیا بنی وہ جس کے واسطے دنیا بنی ہے اسی کی ساری دنیا سیدہ بسم اللہ کرا اللہ ترقی دے اللہ تعالی سلامت رکھے ہاتھ اونچا بولو حیدری اسی کی سیدہ سمجھ نہ آئے سمجھ نہ آئے بیٹی نبی کی سمجھ نہ آئے سمجھ نہ آئے شاباش بیٹی نبی کی سمجھ نہ آئے جہاں مریم وضو کرتی جہاں مریم وضو کرتی رہی ہے طہارت کا وہ دریا سیدہ ارمان لگا جن بی بی سنایا تے بی بی سر ہلا گیا عظمت بی بی دی پڑھ رہے ہیں ہاتھ اونچا حیدری پھر بولو حیدری پھر بولو حیدری سمجھ نہ آئے سمجھ نہ آئے سمجھ نہ آئے بیٹی نبی کی سمجھ نہ آئے ہاں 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 سمجھ نہ آئے بیٹی نبی کی سمجھ نہ آئے ہاں سمجھ نہ آئے سمجھ نہ آئے سمجھ اچھا کوئی نہ بولے
تو میں انداد دی میں انداد دی سا ایک صدر تھوڑی جی مشکل ہے ایڈا کمال مجمع امید نہیں بھی ضائع ہو سی جدوں کسے مومن تے مشکل ہوئے وہ دے یا علی مدد انجی ہے یا علی کچھ بولو یا علی علی مشکل کشائے پہ بھی یا سیدہ ہے پڑھ گیا جو میں پڑھنا ہاتھ چبل حیدری علی کے لب پہ بھی یا سیدہ ہے علی کے لب پہ بھی یا سیدہ ہے سمجھ نہ آئے پہ نبی کی سمجھ نہ آئے یقیناً مجلس شروع ہوئی ہو سی حدیث قصہ یقیناً اچھا صرف ایتھے نہیں بھی مجلس ساڑھے گھر پتر جمپ ہوئے حدیث قصہ ساڑھا بیٹا بیمار ہوئے حدیث قصہ ہر شب جمعہ حدیث قصہ حدیث قصہ اس تو آسان طریقہ نہیں میرے کول پاک سیدہ پڑھن دا کسا والی کہانی پڑھ کے دے کسا والی کہانی پڑھ کے دیکھو محمد کا حوالہ سیدہ محمد کا حوالہ شکریہ جناب ہاتھ اونچا بولو نلال کلندر آپ جیو بیٹا سمجھ نہ آئے سمجھ نہ آئے سمجھ نہ آئے بیٹی نبی کی نہ کیوں تعظیم کوئی اٹھے محمد نہ کیوں تعظیم کوئی اٹھے محمد کہ جب امی ابھی حاصل اپنے باپ کی ماں تے ماں دی تعظیم میں چٹھنا ضروری ہے ماں دی تعظیم میں چٹھنا والدین دی تعظیم میں چٹھنا ضروری ہے نہ کیوں تعظیم کو اٹھے محمد کہ جب امی ابیہا کہ جب امی ابیہا سیدہ ہے کہ جب امی ابیہا سیدہ ہے سمجھ نہ آئے سمجھ نہ آئے بیٹی نبی کی سمجھ نہ آئے سمجھ نہ آئے ایک شیر میں جان بوجھ کے روکدا آیا بھی آخر تے پڑھدا خدا نظروں سے اوجھلے سے خدا نظروں سے اوجھلے سے لیے ہے زمین پہ اس کا پردہ سیدہ حجاب اللہ جنو یاد ہوئے وہ بندہ بولے گا ہاتھ اچھا بول حیدری پھر بولو حیدری اچھا نعرہ حیدری قبلہ دی بلندی درجات واسطے مل کے اچھا بول حیدری پھر بولو حیدری پھر بولو حیدری زمین پہ اس کا پردہ زمین پہ اس کا پردہ سمجھ نہ آئے بیٹی نبی کی سمجھ نہ آئے راضی ہو جناب ایک قصیدہ اور پڑھتے ہیں پنجابی زبان لگتے ہیں ایک پنجابی دور پڑھتے ہیں حیدری ماں حسین دی تو ان کے سیدہ محتاج نہ کرے مقصد یہ ہے کہ جتنی ڈیوٹی ادا ہوئے انہوں نے بلندی درجات کوئی ذاتیات منوانا مقصد ہی نہیں پھر ایک گھر ایسا ہے جس گھر دے بغیر گزارا نہیں بے شک قبلہ دی بلندی درجات ہے لیکن میرا پتر ہے میری او دے بغیر نبدی بھی نہیں وہ نیر ویر نکا او دے بغیر اصلوں نہیں نبدی تو مولا سارے ان سلامت رکھے کہ پھر آپ مولا سلامت رکھے سارے بھراون مولا سلامت رکھے اے پیار اتفاق مان مولا قائم و دائم رکھے حکم میرے لائق کو تو میں اندر سے
قصیدہ سنائی ایک اور جی جیڑا جیڑا بندہ پنجابی زبان ہے جیڑا جیڑا بندہ مولا علی کولو سڑ دائے جیڑا جیڑا بندہ مولا علی کولو سڑ دائے سانو چنگا لگ دائی نہیں جیڑا بھی ناراض بی بی زہرا نو کر دے علی باجو نبی دا وزیر کوئی نہیں علی جی دنیا تے پیر کوئی نہیں تیرے پیراں دے نے مشکوک شجرے نبی دا پیارا سونا ویر کوئی نہیں جیڑے جیڑے پیر دا وی شجرا نہیں لبدا شیر اور سنو اچھا اللہ دا سپاہی اے کمال بنیا علی ہر جنگ دی مثال بنیا اوہ دے وچ علی انج لڑیا کلا علی نبی دی اے ڈھال بنیا چھڈ کے نبی نو جیڑا جنگ وچ نسدا ایک شیر پڑھ کے جا رہے ہیں علی رضا بے شکل افکٹ موبائل اچھا قدم راز میں شیر پڑھ کے جا رہے ہیں میں پیادہ کچھ بندے سیدانہ پیار کر کچھ بندے سیدانہ ویر رکھ دے سیدانہ بغض دی حد مک گئی کچھ کمی ہو کے سیدان سے را لے گئے کمی ہو کے جھوٹا جیڑا سید ہے بندہ کمی ہو کے جھوٹا جیڑا سید ہے دیش تو غربت کیا ہو سیدو پتھرائے تھا کروانے جناب دیش تو غربت کیا ہو سیدو پتھرائے تھا ہیٹ بطولے اللہ تعالیٰ سلامت رکھے بسم اللہ کر سکتے ہر کوئی ہے غریب حسین اللہ راسی حسین بے وارث حسین کائنات دی کلہم غربت جیڑا رب دا پاک رسول وعدے سو غربت گیا ہو سیدو پتھراں ہیٹھ سونا استقبال اچھنے میرے دا حکم ہے دکھ بی بی دا سنانا ہے کیفیت ہے کیفیت مصحب کیفیت دا نام ہے ضروری نہیں ہوندہ بھی ذاکر سخت پڑے تھے تو رونا ہے کیفیت مصحب اگر آپ نے آپ تیتاری کر سیں تیری آنکھ پاس پاس جدو بندے دے جس میں چروع نکلے گواہی دینا پھر جسم نو نہیں پتا ہوں دا سردی ہے یا گرمی لیکن اللہ نے دھی پیو دا رشتہ ہے سمنہ ہے ہاتھ کھولنا چاہے
گرمی دا موسم ہوے پیو دا روح پرواز کر جائے رشتہ داراں نوں آدی پیچھے ہٹ جاؤ مت گرمی لگدی پئی ہوے بکھی لے کے پیو دے میت تے کھڑی ہو جاسی اکھسی ہٹ جاؤ مت میرے پیو نوں گرمی پئی لگدی ہوے اے جھٹ برداشت نہیں کریندا سردی دا موسم ہوے میت دے کول آ کے بیٹھ جاسی چلو ایک سطر میں یاد آ گئی ہے دھی پوچھ دیے پیو دے میت تے بھاویں جیندیاں ہون ماوا مینوں دس دا سہی اس ویڑے وچ اگوں آوا یا نا ہائے ماڑ ہے نا پیو تے ماڑ ہے نا پیو تے ماڑ ہوندا ہے نا او میں صدقے او مینوں دس دا سہی اس ویڑے وچ اگوں آوا یا نا بات ہے یار تیری ماں حسین دی راضی ہوے امام حسین اجر دے وی یار سونا استقبال تمیل کر سا پورے عجیب رشتہ پیو تے دھی دا میں نے ویکھنا سترہ سمجھا لینا اللہ نہ کرے کسے دھی دا پیو ٹر جائے دھی نو اطلاع مل دی ہے تیرے بابے دی طبیعت ٹھیک نہیں اے نہیں دسیا جاندا جو صاحب مک گئے او دھی او سمجھ ویندی ہے جدو گھر گراں وچ پہنچے بستی وچ پہنچے گلی وچ رس ویکھے اونوں پتہ لگ جاندے مان مک گئے جڑے بندے باہر کھڑے ہوندے رستہ چھوڑ دیندے نے دھی پیو دے میت آندی ہے رج رج وین کردی ہے کوئی منا نہیں کردا تو رو نہ رو تیرا اپنا نصیب ہے جدو وارس دفنان وین دن دھی دروازے تے کھڑ وین دی وارس دفنا کے ول دن دھی پہلا سوال کر کے پوچھ دی ہے رش کتنا ہا علی واپس ولن بتول دروازے تے آئی ہے بی بی ادی یا علی میرے بابے دے جنازے چ کتنے لوگ آن مٹی تے بہ کے علی ادن بتول کوئی نہیں آیا بی بی ادی پیکے مک گئے میرا پھرا بھی کوئی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بات ہے یار تھوڑی اللہ ہائے قبول فرماوے بی بی ادی مان مک گئے بی بی ادی میرا پھرا کوئی نہیں بی بی ادی کوئی ہووے یا جڑا چھڑاوے یا وصیت پڑھی نہیں میری مرشدادی دی دیاں بڑے عرصے بعد میرے سونے پتر دا حکم ہے وین سنانے کوشش کراں گا اگر میرا ساتھ دیو تے وین سنا لواں عرصہ ہو گیا میں نہیں پڑھدا کیونکہ ماتمی شہید ہو گئے اس وین تے اس دے بعد کوشش کیتی وین نہیں پڑھیا اور پڑھدا لیکن اس آکھیا جی وہ وین سنانا بی بی ادی علی میرے سامنے بو علی سامنے بیٹھے بی بی ادی علی گل پوچھ دیاں دسو یادگار محمد بی بی ادی علی نہ مینوں کیوں ماریا علی رو کے بدن بتول تیرے بابے میرا ہاتھ نپ کے وکھایا لوگاں اس دشمنی تینوں ماریا ہمیشہ پڑھیں دے میری سین نو بار بار آکھے جان دے موسن ولایت شہید ہے ولایت اگر شامل ہو میں اگلا لفظ آکھا بی بی ادی علی یہ کرمان جڑا قبر تائی نہیں بھلنا علی فرمایا کیڑا ارمان بی بی ادی علی جدو دربار اچ میں نو ماریا حسین میرے پیچھے لکدا کھڑا ہولے ہولے مینو آدھے اما مرے دے کیوں میں آخیا میرا لال میرے پیکے جو کوئی نہ میں آخیا میرا کوئی پھرا ہوئے سونا استقبال کیتا ہے سونا استقبال رو لینا زندگی دا نہیں پتا ساڈا کو دنیا تو ٹر دے اسی مجلس شبیر دی کروے نے ہاں ساڈا کو دنیا تو چلا جائے مجلس حسین دی یار بندے خوشیاں تے پیسے لان دین اسی رون واسطے لا رہے بی بی ادی علی مان مک گئے ایک جملہ دے توڑے حوالے کر رہے ہوں ذاکر ہو میرے مولا دے صحیح جملہ سننا بی بی ادی علی کرمان ہور علی فرمایا دسو جتھے یاد آوے جملہ پڑھنا میرے حق کے دعا کر بی بی ادی علی ارمان علی فرمایا کیڑا بی بی ادی علی میرے سامنے بہو بی بی دا پٹیالہ نوکر ہاں بی بی دی قسم میں پتھر نو سنا وائے جملے تے پتھر روپا اتنا یقین ہے میں نو اس لفظ تے بھی میں پتھر نو رکھ کے سنا دے نا پتھر نو پتھر رو پوے
تو ادادار میں جملہ آکھن لگا بی بی ادی علی کرمان میں اللہ دی عدالت وچ روسا میں بابے دے سامنے سوین کر کے روسا میں معاشر وچ روسا میں قبر وچ روسا میں کفن وچ روسا علی فرمایا کیڑا رمان ہے جنوں اتنا روسو بی بی ادی علی مینوں انہاں لوگاں ماریا جڑے میری ماں دے مکروہ ہن بی ادی جنہ میری ماں تو کر دے معاف کرائے انہاں مینوں اتنا ماریا میں تسبیح لئی پڑ آیو میں صدقے جاواں تھوڑا جواز زیادہ کریں بھائی صاحب بی بی ادی علی میرا ریا کوئی نہیں میری اولاد چھوٹی ہے بی بی ادی علی چٹے دن گھر نہ آویں علی فرمایا میرا اپنا گھر ہے کیوں نہ آواں بی بی ادی اگے میں ہونی ہاں میری کڑ دولا کر دی ہے بی بی ادی اج دے بعد میں ہونا کوئی نہیں مت دوسا گھر آو میری علی مرن تو پہلے مر جائے تو ماتمی ہے میں تیرا نوکر ہاں بی بی ادی علی ہر رات میری اولاد میری قبر تے لے آویں بی بی ادی علی اولاد ستی ہوئے نہ جگاویں حسین ستی ہوئے نہ چاروں بی بی ادی لے آویں میری قبر تے سماویں میرے زخماں دے علاج دا نا حسین مرحبا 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 بی بی ادی اولاد ساری پیاری ہے حسین میرا نویکل ہے بی بی ادی میری آلیاں نو آکھے میرے شبیر نو پیاس بڑی لگ دی بی بی ادی عدد رات ویلے اٹھی کے پانی منگ دے بی بی ادی آج دے بعد میں نہیں ہونا مدہ میرا حسین پانی منگ دے رہ جاوے میرے شبیر نو پانی پلاو بی بی ادی علی میرے دروازے تے اتنا اچھی بولے میری اندھیاں ڈر گئی ہیں کیا بات ہے یار تیرے سمجھے ایک اوکھے جملے دی اجازت دینا پھر وین پڑھ دا معافی منگ کے جملہ کھڑ کا بی بی ادی علی کدے کچھ نہیں منگیا بی بی دیاں وصیتاں چوں ایک اوکھی وصیت علی فرمایا دسو یادگار محمد اج مشکل دے نال میری سینے ہاتھ تھچایا اے ہاتھ سات نال ملایا بی بی ادی منت پہ کر دیاں قبر چاپ لہاویں بی بی ادی علی تلکین پڑے میرے موڈے ہولے ہلاویں میرے جوڑ ٹوٹ گئے بی بی ادی علی میں تسبیح نہیں ماتم سونا لگدا یار پیو دی قبر تے آئیے نبی دی آواز آندی بیٹا روندی کیوں ہے رو کے بھیا دی تیرے بعد بابا ایک پل بھی میں نہیں چینا میری اپنی قسمت تیرے بعد بابا تیرے نام کرانے میں تے ہاتھ اٹھایا گرلال ہے گرلال ہے میرے سونے دو حکمے میں بیٹھ دو میں صدقے لاکھ وریا کہاں ہاتھ نہ بنو رو کے بھیا دیے تیرے بعد بابا چلو جے شامل ہو گئے میں پہلا وین سنا جاواں نبی دی آواز اندی روندی کیوں ہے رنیے تے رو کے پیا دی کیوں نہ رواں ہزیاں تے کو سن میں دے رہ تیری دھی کو بابا جن کہہ دے رہ علمال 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 جی لکھ لکھ واری اکھاں رو کے پیا دی ہزیاں تے کو علمال علمال سفر لمبے میں ڈیوٹی اگلے دے ادا کرسا زندگی باقی ملاقات باقی میرا اپنا گھر ہے سنجی وینو پڑھدا پیاں جڑا بندہ ماں دی گود چوشی ہے مینوں ویکھے میں وین سناواں نبی دی آواز اندی روندی کیوں ہے تے رو کے پیا دیے میرے دکھ دا بابا اے وی خلاصہ تیرے نوکراں نے مارا اے تماچا میرے دکھ دا ہر بندہ سر تے پرسا دے آکو ہائے نبی دی دی او میرے دکھ دا بابا اے وی کھلا اچھا اچھا پڑھ دینا ہر بندہ سر تے برسا دے لوے نبی فرمایا رومن دی وجہ تے رو کے پیا دیو جاندا نہیں
نہیں کوئی سہار کو نفس نے میں کو تازیاں نہ مارا علی میرا ہاتھ ترٹ گیا مالك ساڑی پوڑی بچھائی کبو